अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा नज़रिया ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे। ना उनकी कोई इब्तिदा है, ना कोई इंतहा है। वो अज़ल से हैं, अबद तक हैं। अज़ल हमेशा से होने को कहा जाता है और अबद हमेशा रहने को ही कहा जाता है। तो जिस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हस्ती वो हमेशा से है हमारे नज़दीक, तो फिर ये तो सवाल ही उठ जाता है कि अल्लाह को किसने बनाया। बनाया तो तब हो कि जब पहले अल्लाह मौजूद ना हो और फिर उसका वजूद आए, तो फिर तो कहा सोचा जा सकता है कि इसको किसने बनाया। ये पूरी कायनात जो है, इसका किसी ज़माना में वजूद नहीं था, तो अब इसके लिए तो किसी खालिक की ज़रूरत है। लेकिन जिसके मतलब हमारा नज़रिया ये है कि वो हमेशा से है, तो फिर उसके मतलब तो ये सोचना कि उसको बनाया किसने है, तो ये सोचना ही फजूल है। तो हमारे नज़रिया के हवाला से असल बात तो यही है कि सवाल उभरता ही नहीं है। लेकिन बहरहाल ये सवाल किया जाता है, और ये किया किस बुनियाद पर जाता है। वो इस बुनियाद पर कि जब हम ये कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजूद की दलील के तौर पर हम ये कहते हैं कि पूरी कायनात जो है उसका कोई ना कोई तो भाई खालिक है। तो हर चीज़ खुद ब खुद तो नहीं हो सकती है, इसका कोई ना तो कोई तो खालिक होगा। तो इस पर फिर सवाल उठता है कि अगर बाकी सारी कायनात का खालिक अल्लाह को मान लिया जाए, तो फिर अल्लाह का खालिक कौन है। तो ये सवाल फिर कर दिया जाता है। तो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये सवाल सिर्फ एक ही नहीं है, सवालात इस तरह के बेशुमार हैं। मिसाल के तौर पर एक सवाल ये है कि मेरे सामने आखिरी चीज़ क्या है। मेरे सामने की सिमत में कायनात की आखिरी चीज़ क्या है। और मैं यहाँ से अपने सामने की सिमत से जितनी दूर तक भी किसी चीज़ को आखिरी चीज़ करार दूं, तो क्या ये सवाल नहीं होगा कि उसके आगे क्या है। फिर उससे आगे मैं कोई और चीज़ बड़ी दूर इंतहाओं में भी तस्लीम कर लूं, तो क्या ये सवाल नहीं होगा कि उससे आगे क्या है। क्या हम कोई नुक्ता इंतहा यहाँ पर कि कायनात का कोई नुक्ता इंतहा ऐसा कि उससे आगे का सवाल ना हो सके, क्या हम ये कर सकते हैं, कोई नुक्ता इंतहा मुतय्यन कर सकते हैं। ये कभी मुतय्यन नहीं हो सकता। जिसको भी हम नुक्ता इंतहा कहेंगे, ये सवाल फिर बरकरार रहेगा कि उसके आगे क्या है। ये सवाल बरकरार ही रहना है कि उसके आगे क्या है। ये अपनी सिर्फ सामने की सिमत की मैं बात बतौर मिसाल मैंने की है, तो लेकिन ये अपने सामने से हटकर किसी भी सिमत की तरफ आप चले जाओ, तो उसमें ये सवाल बरकरार रहेगा और इसकी इंसानी सोच में इसका जवाब आ सकने वाला कभी भी नहीं है। कोई भी नुक्ता इंतहा इंसानी सोच जो है वो मुतय्यन नहीं कर सकती है। इस तरह अगर एक लम्हा के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वजूद नहीं है, तो सबसे पहले क्या था। तो ये भी तो एक सवाल है कि सबसे पहले क्या था उससे, और फिर ये भी आगे लामुतना ही चला जाएगा। हम किसी भी चीज़ को उससे पहले करार दे दें, तो फिर सवाल होगा कि उससे पहले क्या था, उससे पहले क्या था। तो ये चीज़ भी एक लामुतना ही है। तो कई सवालात जो होते हैं जो लामुतना ही होते हैं, वो इंसान की सोच से बाहर के सवालात हैं। इंसान की अकल उस तक कभी पहुंच सकती ही नहीं है। तो जब बहुत सारी चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर गिनती है, गिनती की इंतहा कौन सी है, क्या कोई जवाब इसका दे सकता है। यहाँ पर गिनती की जितना मर्जी मैं शुमार करता जाऊं, और जो भी आखिरी नुक्ता वो अरबों खरबों के साथ ज़रबे दे दे के एक आखिरी नुक्ते पर मैं अगर पहुंचूं, तो उसके आगे भी क्या एक और जमा करें तो अदद बढ़ नहीं जाएगा। तो उसकी कोई इंतहा क्या कभी मैं मालूम कर सकता हूँ। ये कभी नहीं हो सकता। इंसानी सोच से ये मावरा चीज़ है कि गिनती की इंतहा क्या है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो इंसानी सोच से मावरा है, उनका कभी भी कोई जवाब इंसान नहीं दे सकता। तो अब इसी चीज़ को देखते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर फ़र्ज़ करो मैं ये जो है एक लम्हा के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई खालिक बतला देता हूँ, तो क्या ये सवाल ख़त्म हो जाएगा। सवाल तो फिर बरकरार रहेगा कि उसका खालिक कौन है, उसको किसने बनाया। फिर सवाल उसको किसने बनाया, फिर सवाल कि उसको किसने बनाया। ये तो एक लाभ मुतनाही सिलसिला ही चलेगा। तो जहाँ
باقی لامتناہی سلسلے ہیں اور ان کو ہم پھر سوچنا چھوڑ دیتے ہیں کہ فرض فائدہ کوئی نہیں ہے اس کو سوچنے کا، تو کیا اللہ ہی کا وجود ایک ایسا ہے کہ جس کے متعلق ہم نے ضرور یہ سوچنا ہی سوچنا ہے؟ جب باقی غیر جو ہماری عقل میں نہ آ سکنے والے ساری چیزیں ان کو ہم سوچنا چھوڑ دیتے ہیں، تو خدا را اس کو بھی سوچنا چھوڑ دیجئے، یہ بھی ایک لامتناہی چیز ہے۔ کوئی وجود جو ہے، جو بھی میں اس کو پہلا قرار دوں، اگر اللہ رب العزت کے وجود سے معاذ اللہ پہلے بھی کوئی میں قرار دوں، اللہ کا خالق بھی معاذ اللہ میں کسی کو قرار دوں، تو سوال تو پھر بھی برقرار رہے گا۔ اب صورتحال کچھ یوں ہوگی کہ دو چیزیں ہیں۔ میں مانتا ہوں کہ ایک ہستی کا وجود خود بخود ہے، ایک اللہ رب العزت کی ہستی کا وجود خود بخود ہے، ہمیشہ سے ہے، میں یہ مانتا ہوں۔ اب اس کے مقابلہ میں اگر اس کو نہ مانا جائے، ایک ہستی کو نہ مانا جائے، تو پھر ہر چیز کے متعلق سوال ہوگا کہ اس کا وجود کیسے ہے۔ اگر اللہ کے لیے خالق کا سوال پیدا ہوتا ہے تو وہ تو ایک ہستی کے متعلق پیدا ہوا نا سوال، اور اگر میں اللہ کا وجود معاذ اللہ انکار کرتا ہوں تو پھر تو ہر چیز کے متعلق سوال ہو جائے گا نا کہ اس کو کس نے پیدا کیا تھا، اس کو کس نے پیدا کیا تھا۔ تو ایک سوال جو ہر چیز کے متعلق موجود ہوگا، اگر میں اللہ کے وجود کا معاذ اللہ انکار کرتا ہوں تو یہ سوال تو پھیل کر ایک ایک چیز کے متعلق ہو جائے گا۔ تو ایک ایک چیز کو خود بخود ماننا، کیا وہ تمہاری عقل مانتی ہے کہ ہر چیز خود بخود ہے؟ بھائی اگر عقل اتنا مانتی ہے تمہاری کہ اللہ کے وجود کو معاذ اللہ انکار کر کے کہ بھی ہر چیز خود بخود ہے، تو ایک اللہ کو کیوں نہیں خود بخود مان سکتے ہو؟ جبکہ ہر چیز کو خود بخود ماننا، اس کے اوپر پھر کئی سوالات ہیں کہ مثال کے طور پر ہر چیز کو خود بخود ماننا وہ کیسے ہے؟ مادے کے ساتھ ہے، تو مادے کا وجود تو ازلی ثابت نہیں ہو رہا ہے، مادے کا وجود تو ہمیشہ سے ثابت نہیں ہو رہا ہے۔ کائنات کے جو عمر کا اندازہ لگایا گیا ہے، مثلا ہمارے سورج کی جو عمر کا اندازہ ہے تو 8 ارب سال لگایا گیا ہے، اور اس وقت تک جتنے اجرام فلکی ان کی عمروں کا اندازہ کیا گیا ہے، 20 ارب سال سے زیادہ متجاوز کوئی بھی نہیں ہے۔ تو 20 ارب سال سے پہلے جب یہ نہیں تھے تو مادہ نہیں تھا، تو پھر کچھ کیسے میں خود بخود مان لوں؟ جس چیز کا وجود ہی نہیں وہ خود بخود کیسے آ جائے؟ ایک اللہ کو اگر میں خود بخود مان لوں تو اس اللہ نے تو باقی ہر چیز کو بنا دیا، پھر تو آسان ہو جائے گی بات۔ لیکن اگر ایک اللہ کا میں انکار کر دیتا ہوں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو پھر تو ہر چیز کے متعلق سوال پیدا ہو جائے گا، اور ہر چیز کے متعلق سوال ہونے کی بجائے ایک کے متعلق صرف سوال رہے، اور وہ سوال بھی جب چونکہ ایسا ہے کہ لامتناہی کس قسم کا ہے، اس کا جواب تو ہو نہیں سکتا، تو اس کے متعلق سوچنا چھوڑ دیا جائے، تو یہ زیادہ بہتر انداز ہے بجائے اس کے کہ ہر چیز کو خود بخود مانا جائے۔ ہر چیز کو خود بخود ماننے میں مادے کا پہلے تو خود بخود ماننا پڑے گا، پھر مادے سے جو کہ بے جان ہے اس میں جان کیسے پڑی، حیات کیسے اس میں پیدا ہو گئی، اس کے لیے جو ہے وہ ایک بے یہ جو ہے نا بالکل غیر عقلی نظریہ قائم کرنا پڑے گا کہ بے جان چیز نے جاندار کو پیدا کر دیا۔ پھر انسان باشعور ہے، تو بے جان مادہ جو بے شعور تھا تو اس نے جاندار بھی بنا دیا اور باشعور بھی بنا دیا۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس وقت کائنات کے اندر جو سائنسدانوں نے بڑی جدید ترین جو ہے وہ ایجادات کی ہیں اور مشینریاں بنائی ہیں، ان جدید ترین مشینریوں سے بھی یہ ممکن نہیں ہو رہا کہ زندگی کو پیدا کیا جا سکے یا بے شعور کے اندر شعور کو پیدا کیا جا سکے۔ تو مادہ جو خود ایک بے شعور چیز تھی، جبکہ سائنسدان جو ہیں وہ بڑے باشعور ہیں اور بڑے جدید وسائل استعمال کر رہے ہیں، اور جدید وسائل استعمال کر کر کے بھی وہ ایک جاندار خلیہ تک بھی پیدا کرنے پر قادر نہیں ہو رہے، اتنے جدید مشینریوں کے باوجود، جدید وسائل کے باوجود، انتہائی ذہانتوں کے باوجود۔ تو مادہ جو بے شعور ہے وہ کس طرح ایک جاندار خلیہ خود بخود پیدا کر سکتا ہے؟ تو بہت سارے سوالات ہوں گے اس پر کہ ہر چیز خود بخود بنی ہے۔ تو ایک ہستی کو جو کہ باشعور ہستی ہے اس کو خود بخود مان لینا وہ زیادہ آسان ہے، بجائے اس کے کہ ہر ہستی کو جو متعلق جو ہے نا وہ لاکھوں سوال، بلکہ لاکھوں تو بہت چھوٹا لفظ ہو گیا، اربوں خربوں بھی کہوں تو وہ بھی بہت چھوٹا ہے، ہر چیز کے متعلق سوال بن جائے گا نا۔ تو
وہ ظاہر بات ہے کہ اس کو تسلیم کرنے کی بجائے یہ تسلیم کرنا زیادہ آسان ہے کہ ایک ہستی خود بخود ہے، اور انشاءاللہ ہمارا یہی اعتقاد ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اسی اعتقاد کے اوپر قائم رکھے اور اسی پر وفات دے کہ اللہ موجود ہے، ہمیشہ سے موجود ہے، اس کی کوئی ابتدا نہیں ہے اور وہ ہمیشہ رہے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔